جے یو آئی فیک کے مرکزی رہنما حافظ حمداللہ افغان باشندہ قرار، شناختی کارڈ منسوخ۔ ناظران جمعیت علماء اسلام فیک کے مرکزی رہنما حافظ حمداللہ کو افغان باشندہ قرار دیتے ہوئے حافظ حمداللہ کا شناختی کارڈ منسوخ کر دیا۔ جمعیت علماء اسلام فیک کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے 27 اکتوبر کو حکومت مخالف آزادی مارچ اور دھرنے کا اعلان کر رکھا ہے، جسے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت بھی حاصل ہے، جبکہ دوسری جانب آزادی مارچ سے متعلق حکومتی صفوں میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔ جے یو آئی فیک کے مرکزی رہنما حافظ حمداللہ افغان باشندہ قرار، شناختی کارڈ منسوخ۔ ناظران جمعیت علماء اسلام فیک کے مرکزی رہنما حافظ حمداللہ کو افغان باشندہ قرار دیتے ہوئے حافظ حمداللہ کا شناختی کارڈ منسوخ کر دیا۔ جمعیت علماء اسلام فیک کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے 27 اکتوبر کو حکومت مخالف آزادی مارچ اور دھرنے کا اعلان کر رکھا ہے، جسے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت بھی حاصل ہے، جبکہ دوسری جانب آزادی مارچ سے متعلق حکومتی صفوں میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔